کشمیر والوں کو, کشمیر کے بھائیوں والوں کو, کشمیر کے بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, خاص کر آرگنائزنگ کمیٹی کہ جنہوں نے اتنا زبردست ایونٹ یہ فار ریفریشمنٹ دا آج ایج پرسنالٹی کارا جی پہلے سروس کنٹینیو عدنان کی طرف سے سروس سروس چینج فیضان فیضی نے عمدہ بوسٹنگ یہ کم بیک کیا ہے آخر کا یہ سیٹ ہے جتوایا بہترین آئیڈیا یہ محبوب نے یہ بیل لایا اللہ پاک اس کو کچھ کے پتا نہیں چارجز میں آیا تھا سروس لو ٹو کے ساتھ سروس کرنا ہے فیضان فیضی بیٹی کے ساتھ عمدہ ون ٹو کا کمبینیشن ابھی پیک سے شروع ہو گیا ون ٹو کا کمبینیشن ون ٹو ٹو ون سروس چینج ٹو ون سروس چینج یہ کے پی کے میں سارے کے پی کے میں یہ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے جو پٹھان بھائی ہیں لیکن ہمارے گاؤں کھیسی والا تقریباً زیادہ تر لوگ اس ٹورنامنٹ کو عثمان شانی ون ٹو سروس چینج باقی ہمارے یہ کشمیری بھائی جو ملک سے باہر ہیں ہمارے پاکستانی بھائی جو فارن کنٹری میں فارن کنٹری میں ٹورنامنٹ جو کشمیر میں آرگنائز کیا ہے یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہاں کا ڈسپلن یہاں کا یہ خوبصورت گراؤنڈ خوبصورت کریٹ خوبصورت ہمارا چیف گیسٹ اور خوبصورت ہمارا اسٹیج انتظار کا فیصلہ یار یہ عثمان کو جگہ دے سے یہ یاد رکھنے والی گیم ہوگی ون تھری ون تھری یہ بہت عرصہ جس طرح ہمارے بزرگ یہ بڑی یہاں کے بولتے ہیں کہ یہاں پر گوہر آیا کرتا تھا بخرسال آیا کرتا تھا تو اسی طرح یہ لڑکے 10-15 سال کا لوگوں کو یاد رکھیں گے بہت یاد رکھیں گے تو اسی طرح یہ لڑکے 10-15 سال کا لوگوں کو یاد رکھیں گے بہت یاد رکھیں گے سروس کنٹینیو بہت یارانہ لگتا ہے ٹو تھری میرا لایا یہ راستہ دے دو فیضان کو سروس کے لیے جگہ دے دو بیٹا ٹو تھری تاکہ سروس میں خلل نہ ہو ہاں اس کو بولتے زہیر جٹ زہیر جٹ اور لگاؤ بال کو سٹ لگاؤ بال کو سٹ زہیر جٹ تھری ٹو سے لیکن
ناکام کر دیا. دیکھنا یہ ہے عثمان چینا 2-3 سروس چاہیے. عثمان چینا نے بہت بادام کھائے اس سال, فٹ ہے. عمر چینا ہمارا بھی دماغ تھوڑا سا ہل گیا. ہاں ہاں 2-3 ایسا خوبصورت والی بال, ایسا عمدہ کھیل, ایسا عمدہ کھیل. اس کو بولتے ہیں والی بال, اس کو بولتے بیلنس ٹیمیں, اور اس کو بولتے ہیں کشمیر. کتنا خوبصورت اللہ پاک نے ہمارے ملک میں یہ کشمیر, سوات, کالام, بحرین, مدین, دھیر, چترال, گلگت, ہاں یہ اللہ پاک کا دین ہے جو ہمیں دیا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں بہت پیارا ملک پاکستان دیا. ٹریال سروس چینج, جہاں کے موسم بھی چار, جہاں کے رونقی بھی چار. اگر گننا شروع کرو تو بہار, سردی, خزان, یہ چار موسم. یہاں کے لوگ بھی چار, صوبے بھی, صوبے کتنے چار, تو یہاں کا میں کیا کیا بتاؤں. کون چل گیا 4-3, اور یہاں کے لوگ اتنا پیار محبت والے کہ ہم تو زندگی بھر یاد رکھیں گے. عمر چینا کو بھی یاد رکھو گے. 3-4 سروس چینج, یہ فیضان کو جگہ دے دو. یہ نیلا بٹ کی طرف سے سروس, نیلا بٹ. آصف نادان, آصف نادان, عثمان ابھی ٹیم بالکل برابر جا رہے ہیں. آہاں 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 فائر فائر فائر. یہ زبردست میچ دنیا میں سارے لوگ دیکھ رہے ہیں. شکریہ ممتاز صاحب, بڑا ہی زبردست مقابلہ. تھوڑی سی شاہی کافی فور کی ٹیم نروس نظر آ رہی ہے, لیکن کوشش کرے گی اور پلان میں اگر چینج کرتے ہیں میرے خیال میں تو یقیناً وہ کم بیک کریں گے. یقیناً وہ صلاحیت رکھتے ہیں, بڑے ہی اچھے پلیئر ہیں. دوسری طرف